अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद। मुल्क की सियासत में कुछ अहम मामलात हैं जिन पर बात हो रही है। एक तो पेशावर से आने के बाद आज आईजी खैबर पख्तूनख्वा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस पर कहा कि वो दहशतगर्द नेटवर्क के नजदीक पहुंच गए हैं। उन्होंने ये भी कहा कि इस वक्त उनके अफसरान और जवान तकलीफ में हैं और ये साजिशी थ्योरियों के जरिए उनको गुमराह करना और सड़कों पर लेकर आना किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। फिर इस मामले पर सियासी बयानात भी हैं। वफाक और साबिक जो सूबाई हुकूमत है वो एक दूसरे को जिम्मेदार करार दे रहे हैं। इस आने के बाद ये सियासत कौन कर रहा है, ये बयानात क्यों आ रहे हैं, एक तो प्रोग्राम में आज इस पर बात होगी। दूसरा मामला गुज़िश्ता रात होने वाली कुछ गिरफ्तारियों पर तहरीक इंसाफ हुकूमत पर तशद्दुद कर रही है और इसे इंतकामी कार्रवाई करार दे रही है। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद को गिरफ्तारी के बाद 2 रोजा जिस्मानी रिमांड पर आज पुलिस के हवाले कर दिया गया। फिर साबिक वज़ीर आला परवेज इलाही के वकील और साबिक मुआविन खुसूसी आमिर सईद रां को भी गिरफ्तार कर लिया गया। इसके अलावा एंकर पर्सन इमरान राज को भी गुज़िश्ता रोज FIA ने गिरफ्तार किया और उनकी गिरफ्तारी की सहाफती तंजीमों की तरफ से मज़म्मत भी की गई है। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं और कारकुनों के खिलाफ जो गिरफ्तारियां हुई हैं उसके खिलाफ सदर मुमलिकत को भी खत लिख दिया है। इस खत में गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात की तारीख के हवाले से गुफ्तगू का हवाला भी दिया गया है। हुकूमत का यह कहना है कि ये गिरफ्तारियां कानून के मुताबिक हैं। क्या तहरीक इंसाफ का इन गिरफ्तारियों को इंतकामी कार्रवाई करार देना दुरुस्त है? इसके अलावा IMF के साथ पाकिस्तान के मुज़ाकरात का मामला भी चल रहा है। खबरें यह है कि IMF की जानिब से सख्त शराइत रखी जा रही हैं। क्या पाकिस्तान और IMF के मामला तय पा जाएंगे और फिर इस मुआहदे का आम लोगों पर क्या असर पड़ेगा, इस पर भी बात होगी। और फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से जो तहरीक इंसाफ की एक दरख्वास्त थी फैक्ट फाइंडिंग कमेटी के हवाले से, उसको आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुस्तरद कर दिया है। इस फैसले का तहरीक इंसाफ के लिए कानूनी मुश्किलात मजीद हो सकती हैं या नहीं, इस फैसले के बाद इस पर भी बात होगी। वेरी क्विकली प्रोग्राम के आगाज में जो मेहमान हमारे साथ मौजूद होंगे उनका मैं तारुफ करा देता हूँ। खुर्रम दस्तगीर खान साहब वफाकी वजीर, मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक है, बहुत शुक्रिया खुर्रम दस्तगीर साहब जो है वो हमें ज्वाइन कर रहे हैं। अली मोहम्मद खान साहब साबिक वजीर मुमलिकत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, वो भी आज के इस बहस में हमारे साथ मौजूद होंगे। अली मोहम्मद खान साहब आपका बहुत शुक्रिया। और सबसे पहले जो है वो प्रोग्राम में मैं चाहता हूँ जरा बात हो जाए मौज़म जा अंसारी साहब, IG खैबर पख्तूनख्वा इस वक्त मेरे साथ जो है वो लाइन पे मौजूद हैं। ये पेशावर से आने के बाद इस वक्त तहकीकात तफ्तीश क्या रुख इख्तियार कर रही है, उनसे बात कर लेते हैं। मौज़म जा साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मौज़म जा साहब ये बताइएगा कि ये आज आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, अब ये कुछ रोज जो गुजरे हैं तफ्तीश कहां तक पहुंची है, क्या पेशरफ्त हुई है, इस आने के बाद क्या बातें जो है वो सामने आई हैं? हमें फुटेज एक्चुअली मिल गई सुसाइड बॉम्बर की। यहाँ पुलिस लाइन को जो रोड हमारी जा रही है अंदर, वो एक मेन हमारी बड़ी आर्टरी है, खैबर रोड कहलाती है। खैबर रोड से एंटर होने के बाद फिर पुलिस लाइन के गेट तक कोई 300-400 गज का फासला है। अच्छा। और उसके ऊपर ये आया, फिर पुलिस लाइन के करीब गेट के पास जवानों की मोटरसाइकिलों की पार्किंग है, वहां पे पार्क की। और उससे पहले पार्किंग से पहले इसने मोटरसाइकिल को घसीटने का ड्रामा किया कि जैसे मोटरसाइकिल या खराब हो गई है, पेट्रोल नहीं है। यूनिफॉर्म इसने पहनी हुई थी, सर पे इसके हेलमेट था, मुंह पे इसके मास्क था। और उसके बाद फिर ये पुलिस लाइन के अंदर यूनिफॉर्म के अंदर दाखिल हुआ और शायद और किसी हमारे कांस्टेबल को इसने हाथ हिलाया, जिसने शायद देखा कि अपने ही कोई आदमी है, तो इसने फिर जो 3-4 लोग खड़े थे उन्होंने उसकी चेकिंग नहीं की, जो कि एक शदीद सिक्योरिटी लफ्ज था। और उसके बाद ये अंदर दाखिल हो गया। अंदर दाखिल होने के बाद आगे जाके एक और किसी शख्स से मिला, जिसको हमने बाद में जब सब चेक किया तो हमारा अपना एक रिटायर पुराना हवलदार था। उससे इसने मस्जिद का पता पूछा, उसने इशारा किया कि मस्जिद इस तरफ है, मस्जिद में चला गया। और उसके बाद फिर वहां मस्जिद में जाके पहली दूसरी सफ में ये बैठ गया और जैसे इमाम साहब ने तकबीर पढ़ी है, नमाज की, तो उसके साथ ही अपने आप को इसने एक्सप्लोर कर लिया। तो इस वक्त हमारे पास जो उसका रिकंस्ट्रक्टेड फेस था, फिर उसके बाद हमने पूरी CCTV फुटेज ली, फिर हमने इसकी मोटरसाइकिल भी बाद में हमने जो मुख्तलिफ मोटरसाइकिल थी उसमें से तलाश की।
جس کا انجن اور چیسی نمبر جو ہے وہ ڈیمیج کیا ہوا تھا, خراب کیا تھا, لیکن ہم نے اس کو فورینسک کی مدد سے ریکور کیا. اور جو ایک ہماری لیڈ ہے وہ موٹر سائیکل کے ساتھ چل رہی ہے کہ کہاں سے کب خریدی, اور دوسرا ہم اس کے جو اچھا معظم ڈار صاحب یہ فرمائیے گا, یہ اب سی سی ٹی وی فوٹیج تو آج ہم نے دیکھی ہے, یہ اس شخص کے حوالے سے کہ یہ کہاں سے آیا, کون ہے, اس کی شناخت کے حوالے سے کیا کچھ پتہ چل سکا ہے ابھی تک؟ جی بالکل, انشاءاللہ شناخت ہم کریں گے. اس وقت میں آپ کو, چونکہ یہ ایک آن گوئنگ انویسٹیگیشن ہے اور اس وقت اس انویسٹیگیشن کی میں لیڈز شیئر نہیں کر سکتا ہوں, کیونکہ ہم نے آگے نہ سے اس کو لے کے چلنا ہے تو, اور الرٹ ہم کرنا نہیں چاہتے ہیں, تو ہم نے اس سوسائڈ بامبر کی جو بھی لیڈ ہیں ان کے ساتھ ہم چل رہے ہیں. جیسے ہمارے پاس ساری چیزیں آ جائیں گی تو انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ بھی شیئر کریں گے. ٹھیک رائٹ. اور سر آج آپ کی جو پریس کانفرنس تھی اس میں آپ نے کہا آپ کے جو افسران ہیں, جوان ہیں, وہ بڑی تکلیف کے اندر ہیں, لیکن ساتھ ہی آپ نے کہا کہ سازشی تھیوریوں کے ذریعے جوانوں کو گمراہ کرنا برداشت نہیں کیا جائے گا. تو یہ سازشی تھیوریاں کون کر رہا ہے, کون یہ افواہیں پھیلا رہا ہے اس واقعے کے بعد؟ دیکھیں, ڈسگرنٹلڈ ایلیمنٹس پولیس میں بھی ہوتے ہیں. کچھ پولیس میں اپنے ایسے جوان جو سزاوار تھے یا جن کو سسپینڈ کیا ہوا تھا یا جن کو کسی حوالے سے محکمانہ کاروائی ہو رہی تھی, تو انہوں نے اس موقع کی ایک تو اپرچونٹی کا فائدہ اٹھایا, نمبر 1. نمبر 2, کچھ ایسے لوگ بھی تھے جو پولیس کے رینکس کے اندر کموشن کریٹ کرنا چاہتے تھے اور اس کا کوئی سیاسی فائدہ اٹھانا چاہتے تھے کہ یہاں حالات بڑے خراب ہیں. تو وہ ایسے تمام لوگ جو ہیں ان کو ہم نے ایک ایک کر کے آئیڈینٹیفائی بھی کیا, اپنے جوان جو ہمارے ہیں ان کے ساتھ بھی کیا, اور بہت سارے ہمارے جوان جو ہے وہ اپنی معصومیت میں ایسے گروپوں میں شامل ہو گئے تھے جو واٹس ایپ گروپ تھے, ان میں شامل ہو گئے. اور شامل ہونے کے بعد غم تو سب کو تھا, غصہ بھی تھا, تو ان کو اس وقت کوئی چینل نہیں ملا کہ ہم اپنا وینٹیلیٹ کس طرح سے کریں غصہ, تو اس میں شامل ہو گئے. لیکن پھر اس کے بعد ہم نے اپنے تمام صوبے میں 34-35 ہمارے اضلاع جو ہیں وہاں پہ ہمارے پولیس دربار ہوئے. آج میں نے بھی ایک بڑا پولیس دربار پولیس لائن پشاور میں کیا, تمام لوگوں کے ساتھ میں نے بات کی اور حلف لیا ان سے, اور میں نے خود حلف دیا کہ ہم اپنے خون کے آخری قطرے تک لڑیں گے اور انشاءاللہ اس جنگ کو جیتیں گے. اچھا, لاسٹلی سر یہ بتائیے گا کہ کچھ بات چل رہی ہے جو پولیس اور سی ٹی ڈی کے پاس وسائل ہیں یا دیے جاتے رہے ہیں یا نہیں دیے جاتے رہے, کیا اس وقت آپ کو کوئی وسائل کی کمی کا سامنا ہے, یا اس موقع پر یہ جو دہشت گردی کی حالیہ لہر ہے اس میں مزید وسائل درکار ہیں کے پی کی پولیس کو؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ وسائل تو ظاہر حکومت کے اپنے بھی وسائل کے اندر کافی ناگفتہ سی صورتحال ہے, صوبوں کے اندر بھی, وفاق کے اندر بھی, اور آج کل جو معاشی صورتحال چل رہی ہے, تو نیچرلی جب آپ کا کیک کا سائز چھوٹا ہوتا ہے تو اس کی تقسیم جب ہوتی ہے تو حصے بھی چھوٹے ہی آتے ہیں. یہاں پہ ایجوکیشن کو بھی اور ہیلتھ کو بھی اور باقی بہت ساری دنیا کے محکمے ہیں, وہ بھی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے ان کے پاس بھی جانے ہوتے ہیں, پولیس کے پاس بھی اسی طریقے سے آنا ہوتا ہے. تو یہ ضرور ہے کہ جو ریکوائرمنٹ تھی اس کے حساب سے وسائل ہمیں شاید معاشی صورتحال کی وجہ سے نہیں مل سکے, لیکن اب پچھلے 2-3 مہینے کے اندر بہت زیادہ اس کے اندر ڈیولپمنٹ ہوئی. ہمارے پاس پروونشل ٹاسک فورس کے نام سے ایک باڈی ہے جس کو سی ایم چیئر کرتے ہیں, کور کمانڈر بھی اس کے ممبر ہیں, اور ہم سب بھی, چیف سیکرٹری, میں, فائنانس, ہوم, سب ہم ممبرز ہیں. اور وہاں دسمبر کے مہینے میں پھر یہ فیصلہ ہوا کہ جی پولیس کو مزید وسائل سی ٹی ڈی کو اور پولیس کو دیے جائیں, اور اس کے بعد پھر ہمیں جو فرسٹ ٹرانچ ہے وہ بھی ہمیں ملی ہے, اور پاکستان آرمی نے ہمیں جو ٹیکنالوجی سے لیس تھرمل ڈیوائسز ہیں, امیجنگ ٹیکنیک ہیں, وہ ساری کی ساری ہم نے پاکستان آرمی سے لی ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان آرمی نے خالی یہ نہیں کہ ہماری کیپیسٹی بلڈ کر رہے ہیں, بلکہ جو ہمارا سارا ریسکیو ریلیف کا آپریشن تھا وہ بھی پاکستان آرمی نے اس کے اندر بہت بڑا کردار ادا کیا, اور بریگیڈیئر صاحبان پوری رات کھڑے رہے اور کراتے رہے. تو مطلب میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں جو ملی ہے سپورٹ ان سے بھی, اور ہمارے اپنے لوگوں نے بھی جو ریزالو آج شو کیے, تو انشاءاللہ
یہ خیبر پختونخوا میں اور پاکستان میں امن قائم ہونا میرا خیال اٹس اونلی اے میٹر آف ٹائم انشاءاللہ، پہلے بھی تھا اور اب بھی انشاءاللہ جی انشاءاللہ۔ بہت شکریہ معزز ساری آئی جی خیبر پختونخوا ہم سے بات کر رہے تھے۔ علی محمد خان صاحب، یہ ہم نے دیکھا ہے بیانات آ رہے ہیں، وفاق صوبے کو پرانے سابقہ صوبائی حکومت کو کہیں نہ کہیں ذمہ دار ان تمام معاملات کا سمجھتا ہے، جتنا بڑا سانحہ ہوا، اور جو سابق صوبائی حکومت کے نمائندگان ہیں ان کا کہنا ہے کہ یہ وفاق کی ذمہ داری ہے۔ یہ کیوں بیانات ایک دوسرے کے خلاف اسی طرح سے ایک دوسرے پر ذمہ داری ڈالنے کے دیے جا رہے ہیں؟ بہت شکریہ۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد وعلی آل محمد۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بہت افسوس، خیبر پختونخوا میں ایک بار پھر قیامت گزری، اور ان پہ گزری جو ہم سب کی جان اور مال کے محافظ ہیں۔ ہمیں اپنی خیبر پختونخوا کی پولیس پہ فخر ہے، اور آج سے نہیں، جب سے یہ ہماری جو دہشت گردی کی جنگ ہے وہ شروع ہے، اس وقت جو صورتحال ہے بہت افسردگی کی بھی فضا تھی اور اب بھی ہے، اور پولیس رینکس اینڈ فائل میں بھی لوگ بڑے افسردہ ہیں۔ ظاہر ہے بہت زیادہ تعداد میں شہادتیں جو ہیں وہ ہوئی ہیں، اور مختلف قسم کی باتیں بھی چل رہی ہیں، جس طرح آپ نے ابھی آئی جی صاحب سے گفتگو کے دوران اس کا ذکر کیا۔ کل کچھ فوٹیجز بھی آئے جو ہمارے پولیس کے جوان پہلی بار تاریخ میں شاید وہ احتجاج کر رہے تھے۔ تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں یہ اور بھی معاملات کو خراب کرتی ہیں۔ دیکھیں، ایک تو ہمیں اس بات کا ادراک ہونا چاہیے کہ ہمارا دشمن ہم سب کا مشترکہ ہے، اور وہ ہمارے امن کا دشمن ہے، اور وہ ہمارے ملک کا دشمن ہے، اور اس کے خلاف ہماری کامیابی کی کنجی اتفاق و اتحاد ہے۔ اور اس کا سب سے پہلا کام میں سمجھتا ہوں یہ شہادتیں کرانے سے بھی اس کا سب سے بڑا ٹارگٹ وہ بے اتفاقی ہے کہ وہ ہم ایک دوسرے کے پیچھے پل پڑے۔ یہی وہ چاہتا ہے کہ ایک طرف ہماری لاشیں گرائے، ہماری بے انتہا شہادتیں ہوں، اور دوسری طرف ہم ایک لامتناہی بلیم گیم میں پڑیں۔ جس طرح بھی آئی جی خیبر پختونخوا نے بات کی کہ اس کی انویسٹیگیشن ہو جائے، ہو لینے دیں تاکہ اس کے فیکٹس اینڈ فگر سامنے آ جائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ماضی میں ہم نے اس طرح کی دہشت گردی کا مقابلہ بھی کیا ہے، اور اللہ کے کرم سے، اللہ کی مدد سے، کیونکہ یہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پہ بنا ہوا ملک ہے، اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال ہوگی ہر اس شخص کے ساتھ جو اس پاکستان کے لیے کام کرے گا، چاہے وہ وردی میں ہو یا بغیر وردی، سویلین ہو یا آرمڈ فورسز میں سے ہو۔ ہم نے اللہ کے کرم سے اس دہشت گردی کو شکست دی ہے، اور اللہ کے کرم سے جب ہماری حکومت تھی، عمران خان صاحب جب وزیر اعظم تھے، خیبر پختونخوا بہت حد تک سیف ہو گیا تھا، کوئی ڈرون اٹیک اس طرح کی کوئی چیزیں جو ہیں وہ نہیں تھیں۔ ابھی کچھ 3-4 مہینوں سے اس طرح کی رپورٹس آنا شروع ہوئی، تو اس کو میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ سیاست کو ایک طرف رکھ کے سب کو اس پہ اپنا ایک فوکس کرنا چاہیے۔ میں تو 3-4 دن سے یہ بات کر رہا ہوں کہ جناب عمران خان صاحب اور ہماری جماعت اور ہماری یہاں کی جو لیڈرشپ ہے، بشمول ہمارے سابق وزیر اعلیٰ جناب محمود خان صاحب، مرکز کو ہم سے جو تعاون چاہیے، اداروں کو جو تعاون چاہیے، ہم حاضر ہیں۔ لیکن یہ صورتحال اس وقت ایسی ہے کہ اس وقت سیاست کا موقع نہیں ہے، اس وقت ملک کو اکٹھا کرنے کا موقع ہے۔ ایک البتہ میں نقطہ رکھوں گا، یہاں پہ خرم دستگیر صاحب بھی موجود ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو کچھ فیڈرل منسٹرز کی طرف سے یا کچھ صحافی برادری کی طرف سے جو باتیں آئیں، جن کا ایک ٹلٹ ہے خرم صاحب کی حکومت کی طرف، جن کا ایک فیور ان لوگوں کا ہے، کہ جیسی وہاں دھماکے ہوئے، شہادتیں ہوئیں، ابھی جنازے نہیں اٹھے تھے، اور یہ بات چلانی شروع کی گئی کہ اب تو الیکشن پوسٹ پون ہوگا، اس نے بھی جو ہے بہت زیادہ تلخی ماحول میں پیدا کی۔ اور ایک بات اور کہ جو کل رات ہوا ہے، شیخ صاحب کو جس طرح گرفتار کیا گیا، اور جس طرح ایمان ریاض صاحب کو گرفتار کیا گیا، یہ شندانہ گلزار صاحبہ ہماری ایک ممبر ہیں، ان کا ایک فطری غصہ وغیرہ، کیونکہ ان کا تعلق بھی پشاور ویلی سے ہے، تو ان پہ جو بغاوت کے پرچے کٹے، دیکھیں یہی تو دہشت گرد چاہتے ہیں کہ ہم آپس میں ایک دوسرے کے خلاف پل پڑیں۔ اس طرح کے کام سے اتفاق و اتحاد کو کوئی تقویت نہیں ملتی، ہمارے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کوئی اور بھی آگے بھی بات کرنی ہے کاموں سے۔ ٹھیک ہے، رائٹ۔ میں ذرا خرم دستگیر صاحب، کیوں اس معاملے پر، اور عام طور پر ہم نے دیکھا ہے کہ اس طرح کے سانحات کے بعد ہمارے سیاسی اختلافات کچھ بھی ہوں، آواز ایک ہی ہوتی ہے، لیکن اس معاملے پر اب کچھ روز گزر بھی چکے ہیں، کیوں سب کی آواز ایک نہیں ہے اس پر؟ آواز اس لیے ایک نہیں ہو سکتی، رحمان صاحب، آپ کو بھی اپنے ناظرین کو بتانا چاہیے
کہ 2014 سے لے کر 2016 کے دوران پاکستان میں اس مسلم لیگ نون کی حکومت تھی، ہم نے دہشت گردی کے خلاف ایک بہت بڑی جنگ لڑی ہے، اور جس کا آغاز 2007 میں ہوا تھا۔ 2007 سے 2016 تک نمبر بہت بڑے ہیں کہ 83,000 پاکستانی جو ہیں وہ اس میں شہید ہوئے ہیں۔ اب اگر 2016 میں ہم نے ایک اللہ تعالیٰ کے کرم سے محمد نواز شریف کی وزارت عظمیٰ میں ایک جنگ لڑ کر اس میں افواج پاکستان نے اپنی قربانیاں دیں، پورے ملک میں سویلین نہتے شہید ہوئے، فوجیوں کے بچے شہید ہوئے، فوجی خود شہید ہوئے۔ اب 2016 میں جب ہمیں ایک کامیابی اللہ نے دے دی تو یہ کیا وجہ ہے؟ اور یہی سوال، یہ سیاست نہیں ہے، یہ فیکٹ پوچھنا پڑے گا نا کہ کیا ہوا کہ 2016 کے ٹھیک ہم ابھی 7 سال بھی نہیں ہوئے پورے، اور ہم دوبارہ اس طرح کی آگ میں ہمیں ہم دوبارہ گر گئے ہیں۔ تو یہاں پھر یہ سوال ہوگا کہ جن لوگوں کی 9 سال جو ہے خیبر پختونخوا میں حکومت رہی ہے، ان کا ریکارڈ کیا ہے دہشت گردی سے لڑنے کے معاملے میں؟ یہ سوال ویلڈ ہے۔ کیا انہوں نے ان کو جو ہم نے پوری قوم نے، بلکہ باقی 3 صوبوں نے، سندھ نے، بلوچستان نے، پنجاب نے مل کر ایگری کیا تھا 2009 میں کہ بھی 1% وفاقی محصولات کا NFC کا پورا خیبر پختونخوا کو علیحدہ دیا جائے گا تاکہ یہ دہشت گردی کی جنگ لڑ سکے؟ وہ ایکوپ کیوں نہیں ہوا؟ جب IG صاحب یہ فرماتے ہیں کہ میرے پاس تو DNA لیب نہیں ہے، میرے پاس تو فورینزک لیب نہیں ہے، تو میں کہاں سے یہ ایویڈنس جو ہے اس کو ویلیڈیٹ کراؤں؟ تو یہ سوال اٹھے گا۔ اس کے بعد جو اصل سب سے اہم ترین سوال ہے وہ ہے سرکاری پالیسی کا، اور سرکاری پالیسی 2021 میں آپ کے ناظرین کو بتانا ضروری ہے کہ 11 ستمبر 2021 کو صدر عارف علوی نے تحریک طالبان پاکستان کو عام معافی کی پیشکش کی تھی۔ 5 دن بعد 16 ستمبر کو وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے وہ پیشکش دہرائی، اور ٹھیک 19 ستمبر کو تحریک طالبان نے وہ پیشکش مسترد کر دی۔ انہوں نے کہا آپ لوگ کون ہیں ہمیں معافی دینے والے؟ ہم تو آپ کے آئین کو مانتے ہی نہیں، تو آپ کہاں سے ہمیں معافی دیں گے؟ لیکن اس کے باوجود عمران خان کی حکومت نے نومبر 2021 میں 100 طالبان کو رہا کیا۔ یہ فیکٹ ہے، یہ اس پہ کوئی سیاست کی بات نہیں ہے۔ انہوں نے ایک پالیسی آزمائی کہ شاید افغانستان میں طالبان کی حکومت آنے کے بعد کسی قسم کی مصالحت کر لی جائے تحریک طالبان پاکستان سے، جس کے نتیجے میں ان کے لوگوں کو رہا بھی کیا گیا، ان سے بات چیت بھی کی گئی۔ یہ وہ بزدلانہ مصالحت تھی جس کو انگریزی میں اپیزمنٹ کہتے ہیں، جس کا بھیانک نتیجہ ہم نے پشاور میں سوموار کے روز دیکھا ہے۔ ٹھیک، رائٹ۔ اچھا سر، میں ذرا اب ایک بریک پر جانا ہے، لیکن جب بعد آئیں گے تو حکومتی ترجیحات کی بھی بات کریں گے، اور پھر یہ گرفتاریاں جو ہو رہی ہیں، کیا تحریک انصاف کا ان کو انتقامی کارروائی کہنا درست ہے؟ ایک بریک کے بعد۔ بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید۔ گرفتاریاں، فورن فنڈنگ کیس کے حوالے سے یہ جو فیصلہ ہے، اور پھر انتخابات میں کیا کوئی تاخیر ہو سکتی ہے یا نہیں، اس پر بات ہوگی اس سیگمنٹ میں۔ میں خرم دستگیر صاحب، یہ جو گرفتاریاں ہو رہی ہیں، کیا تحریک انصاف کا ان کو انتقامی کارروائیاں کہنا درست ہے؟ دیکھیے، میں صرف ایک مثال دے دیتا ہوں۔ خواجہ سعد رفیق اور ان کے بھائی سلمان رفیق 16 مہینے ان کی حکومت نے ظالمانہ طریقے سے، غیر منصفانہ طریقے سے ان کو قید رکھا۔ ان کی پیشی نہیں ہوتی تھی ہائی کورٹ میں، ان کی پیشی نہیں ہوتی تھی سپریم کورٹ میں، تو ان کو تو چند دنوں بعد اللہ تعالیٰ کے کرم سے ان کو ریلیف مل رہا ہے۔ اور صرف ایک پیٹرن ہے، آپ ذرا غور فرمائیے۔ اس سے پہلے جو چیئرمین صاحب کے چیف آف سٹاف تھے، ان کی گرفتاری کس بات پر ہوئی تھی کہ انہوں نے ٹیلی ویژن پر آ کر، لائیو ٹی وی پر افواج پاکستان کو بغاوت پر اکسایا تھا۔ اس کے بعد ایک اور صاحب آئے اور انہوں نے افواج پاکستان کو ننگی گالیاں دیں ٹویٹر کے اوپر۔ ابھی جو ہے، جو حالیہ گرفتاری ہوئی فواد صاحب کی، ان کی گرفتاری کس بات پر ہوئی کہ انہوں نے الیکشن کمیشن کے اہلکاروں، ان کے خاندانوں کو دھمکیاں دی تھیں۔ اور یہی چونکہ اس پارٹی کے سربراہ وہ ہیں جنہوں نے اسلام آباد میں کھڑے ہو کر ایک خاتون جج کو دھمکی دی تھی، جس کے پھر نتیجے میں انہیں ان محترمہ جج صاحبہ کے کورٹ روم، خالی کورٹ روم میں جا کر کہنا پڑا کہ میں آ کے آپ سے معافی مانگتا ہوں، مجھ سے غلطی ہوئی۔ تو یہاں ایک پیٹرن ہے اداروں کو دھمکیاں دینے کا،
اداروں کو اکسانے کا، اداروں کو بغاوت پر اٹھانے کا، یہ اس کا نتیجہ ہے۔ یہاں اگر سیاسی گرفتاریاں ہوتی تو یہ تو یہاں آپ نے دیکھ لیا سیاسی گرفتاریاں کس طرح کی ہوتی ہیں۔ حمزہ شہباز 22 مہینے جیل میں پڑے رہے ان کے دور حکومت میں، یا شہباز شریف لیڈر آف دی اپوزیشن 11 مہینے جیل میں رہے، اور ہر دفعہ عدالت نے یہ کہا کہ ان کے خلاف کوئی ثبوت نہیں، ان کے خلاف کوئی، یہاں تو عدالت کہہ رہی ہے اچھا جی چلیں ہم آپ کو یہ نرمی دے دیتے ہیں۔ تو جو نرمی اگر عدالت دے رہی ہے بڑی اچھی بات ہے، لیکن عدالت سے بھی ہماری استدعا ہے کہ مختلف واقعات ہیں، ظاہری بات ہے قانونی کارروائی ہے وہ ہونی چاہیے، لیکن جو بغاوت کے پرچے ہیں اس پر آپ کی کیا رائے ہے، کیا ہونے چاہیے؟ جی نہیں، میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ بغاوت کے پرچے نہیں ہونے چاہیے۔ یہ ایک بس پچھلی صدی کا ایک نو آبادیاتی ہتھیار ہے جو اب حکومتوں کو استعمال نہیں کرنا چاہیے، لیکن جب آپ اداروں کے خلاف اس طرح کی گفتگو کریں گے تو یہ اس کا کانسیکوینس ہے۔ تو بجائے یہ آپ ضرور حکومت پر تنقید کریں نا جی، آپ کر رہے ہیں تنقید کرتے رہیں، لیکن یہ جو اداروں کو اکسانا ہے یا اداروں کے اہلکاروں کے خاندانوں تک جانا ہے۔ اب میں جو سوال ہے جو اہم یہ عدالت سے ہماری توقع یہ ہے کہ اگر نہال ہاشمی کو ججوں کے خاندانوں کو دھمکی دینے کے نتیجے میں اپنی سینٹ کی نشستیں ہاتھ دھونا پڑتا ہے، ان کو 6 مہینے جیل کاٹنی پڑتی ہے، ان کا سیاسی کریئر جو ہے وہ تباہ ہو جاتا ہے، تو وہی معیار پھر جو ہے وہ پی ٹی آئی کے جو لیڈران ہیں ان پر کیوں نہیں عدالت نے لگایا؟ اگر وہی عدالتیں ہیں نا، وہی اگر کہتے ہیں کہ اگر آپ خاندانوں کو دھمکی دیں گے تو یہ نتائج ہوں گے۔ اسی طرح جو ہے یہ طلال چودھری کو اور دانیال عزیز کے اوپر جب توہین عدالت لگی تو توہین عدالت ان نتیجے میں وہ نااہل ہو گئے دونوں میرے بھائی جو ہیں، تو وہ معیار عمران خان پہ کیوں نہیں لگایا گیا جب ان پر توہین عدالت ہوئی تھی؟ ان کو انتہائی نرمی سے کڈ گلف طریقے سے چھوڑ دیا گیا کہ ہاں جی ٹھیک ہے آپ نے کر دیا، لیکن جب آپ کہہ رہے ہیں تو ہم آپ کی بات مان لیتے ہیں۔ تو یہاں عدالتوں کے سامنے بھی ایک جو معیار خود سیٹ کیا ہے جس کا نتیجہ ہم نے بھگتا ہے، تو وہی معیار عدالتوں کو سب کے لیے اپنانا ہے، کیونکہ آرٹیکل 25 جو آئین کا ہے وہ یہی کہتا ہے کہ نہ صرف ہر شخص کو آئین کے سامنے وہ برابر ہے، اس کو ایک قانون کی پروٹیکشن بھی حاصل ہے، لیکن وہ برابر جواب دہ بھی ہے قانون کے سامنے۔ ٹھیک ہے، چلے خرم بھائی مجھے 1 منٹ دیجیے گا، میں یہی جواب لیتا ہوں۔ علی محمد خان صاحب، کیا معیار کا کوئی فرق ہے؟ دیکھیں، میں خرم دستگیر صاحب جو ہیں ہمارے فیڈرل منسٹر ہیں، ڈیفنس منسٹر بھی رہے ہیں، میں ان سے زیادہ سنجیدہ جواب کی توقع رکھتا ہوں۔ جس طرح یہ الزامات کی بات کر رہے ہیں اور جس طرح یہ بات، دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے فواد چودھری غدار ہے، نہ باغی ہے، اور نہ اس کا باپ اور نہ اس کا دادا۔ وہ جیلم کی مٹی کا بیٹا ہے، اور جیلم کی مٹی جو ہے وہ غدار نہیں پیدا کرتی، وہ شہید پیدا کرتی ہے۔ سب کام کھول کے سن لیں اس بات کو۔ جہاں تک ہماری ممبر ہیں شاندانہ گلزار صاحبہ، ان کے الفاظ سے آپ ایگری نہ کریں، ٹھیک ہے، وہ جذبات میں بات کی جا سکتی ہے، انہوں نے کی، لیکن وہ جس کی بیٹی ہیں گلزار خان صاحب ہمارے ایم این اے بھی رہے، وہ ریٹائرڈ سینئر بیوروکریٹ رہے خیبر پختونخوا کے، اور مشکل حالات میں گلزار لالا، ہم سب ان کو گلزار لالا کہتے تھے، مشکل حالات میں انہوں نے خیبر پختونخوا کی حفاظت کی ہے، جان کھیل کر کی ہے، اور جس علاقے سے ان کا تعلق ہے وہاں بھی دہشت بغاوت کے پرچوں میں تو خرم دستگیر صاحب نے بھی کہا کہ یہ نہیں ہونے چاہیے۔ میں بھی اگری نہیں کرتا بغاوت کے خرم دستگیر کو، آپ نے خرم دستگیر کو سنا ہے، ذرا مجھے بھی سنیں۔ جس علاقے میں گلزار لالا کا حجرہ ہے، کبھی ان کا حجرہ نہیں بند رہا، دہشت گردی کے واقعات کے باوجود وہ کھل رہا، اور انہوں نے خدمت کی، اور پھر ایم این اے بنے اور عوام کی طاقت سے بنے، اور پھر ان کی فوتگی ہوئی۔ ان کی بیٹی پہ اگر آپ غداری کے پرچے کاٹیں گے، خیبر پختونخوا میں کوئی غدار پیدا نہیں ہوتا، ہم بغیر وردی کے سپاہی ہیں اس پاکستان کے، اس طرح کے کام جب آپ کریں گے، this is exactly what the terrorist wants، کہ ہم یہ کریں۔ یہ ابھی خرم صاحب نے کوئی بڑا فلسفہ بیان کیا ہے کہ عارف علی صاحب نے فلانا کر دیا، وہ کر دیا، حضور والا آپ ڈیفنس منسٹر رہے ہیں، آپ بچے نہیں ہیں، آپ کو پتہ ہے پاکستان کی پالیسیز کیسے بنتی ہیں، ایک کوارڈینیشن کے ساتھ، ایک باہمی انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے آپ کی پالیسیز بنتی ہیں سیکیورٹی کی۔ نیگوسیشنز کی اگر بات ہوئی، ہم نے نہیں کی، ہمارے دور میں نہیں ہوئی، لیکن نیگوسیشنز کی اگر بات ہوئی تو میاں صاحب کے دور میں بھی ہوئی۔ جب نیگوسیشنز فیل ہوئی پھر آپریشن ہوا، اور پورا کریڈٹ نہ لیں آپ، یہ کریڈٹ خرم دستگیر صاحب آپ کا نہیں ہے، پاکستان کے لاکھوں شہیدوں کا ہے، جس میں خیبر پختونخوا کا بھی حصہ ہے، جس میں عمران خان، پرویز خٹک اور ہماری خیبر پختونخوا کا بھی حصہ ہے۔ جب ہمارا نیشنل ایکشن پلان بنا تھا 2015-16 میں، خیبر پختونخوا تھا فرنٹ پہ، آپ تو ادھر پنجاب میں بیٹھے ہوئے تھے، ہم لوگوں نے فیس کیا، جدھر میں ادھر بیٹھوں اپنے حلقے میں 45 جنازے صرف میرے اس حلقے میں آئے تھے۔ کیا بات کرتے ہیں آپ؟ تو اس طرح اگر آپ بلیم گیم کریں گے، آپ 9 مہینے سے بیٹھے ہوئے ہیں نا،
خرم صاحب آپ کے انٹیریئر منسٹر 2 ہفتے لندن گزار کے آئے ہیں، جس ملک میں دہشت گردی ہوتی ہے، جس کو اس طرح کے مشکلات کا سامنا ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں رانا ثناء اللہ صاحب کو 24 گھنٹے نہیں 25 گھنٹے اسلام آباد میں ہونا چاہیے تھا. کیسے آپ افورڈ کر سکتے ہیں کہ آپ کی جوان گر رہے ہیں، شہادتیں ہو رہی ہیں، پولیس پہ حملے ہو رہے ہیں؟ اس لیے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ وقت ہے سر جوڑ کے بیٹھنے کا، یہ وقت بلیم گیم کا نہیں ہے، یہ وقت غیر ضروری گرفتاریوں کا نہیں ہے. کیا حاصل کر لیں گے آپ شیخ رشید کو گرفتار کر کے؟ کیا آپ ایک کرپشن کا 5 روپے کا کیس آپ ان پہ بنا سکتے ہیں؟ آپ رات کے 2 بجے اس طرح کی چیزوں سے یہ حکومت ہمیں نہیں چلا سکتی، لیکن اس سے ماحول آپ خراب کر رہے ہیں. اس وقت آپ کو جو اکانومی کا تو بٹا آپ نے ویسے ہی بٹھا دیا ہے، ٹیررزم کے معاملے پہ بھی آپ فیل ہو گئے ہیں، کیونکہ انٹیریئر منسٹری کے نیچے یہ سارا کچھ آتا ہے اور آپ کا انٹیریئر منسٹر 2 ہفتے کی ویکیشنز پہ گیا ہوا تھا. اس لیے اس وقت ہمیں ایپیکس کمیٹیز کی میٹنگز، نیشنل ایکشن پلان کو دوبارہ ریوائیو کرنا، نیشنل سطح پہ قومی لیڈرشپ کی بیٹھک، یہ آپ کے کام ہے کرنے کے. رات کے 2 بجے لوگوں پہ شراب کے پرچے نہ کٹوائیں. ملک میں لوگوں کی شہادتیں ہو رہی ہیں اور آپ کو اپنی 2 ٹکے کی سیاست پڑی ہوئی ہے. اس سیاست سے آپ پاکستان کا بٹا بٹا خرم دستگیر صاحب، یہ الیکشن میں کوئی حکومت کسی قسم کی تاخیر چاہتی ہے؟ اور کیا واقعی اگر الیکشن لیٹ ہوتے ہیں یا ملتوی کیے جاتے ہیں تو جو ایسا کرے گا اس پر آرٹیکل 6 لگے گا؟ جی 2 باتیں ہیں. ایک تو بڑی صراحت سے میں آپ کے توسط سے ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ وفاقی حکومت میں الیکشنز کی تاخیر کی کوئی تجویز زیر غور نہیں ہے. پنجاب میں خیبر پختونخوا میں الیکشنز جو آئین کہتا ہے 90 دن کی مدت ہے. 12 جنوری کو جس طرح پنجاب کی تحلیل ہوئی تھی اسمبلی، تو 12 اپریل سے پہلے انشاءاللہ انتخابات ہوں گے. خیبر پختونخوا اسمبلی چند دن بعد ہوئی تھی. تاریخ کیوں نہیں دی جا رہی ابھی تک؟ لیکن اپنی نہیں، تاریخ بھی آ جائے گی، کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. الیکشن ہونے جس طرح ضمنی انتخابات ہوئے ہیں، وقت پر ہوئے ہیں، ہم نے تو کوئی ضمنی ایک دن بھی ڈیلے نہیں کیا. تو آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ یہ بھی تمام انتخابات ہوں گے جس طرح، اور پھر اکتوبر میں عام انتخابات ہوں گے. تو یہ جو صوبائی انتخابات ہونے انشاءاللہ اپریل میں، اس میں پھر یہ سارے سوال جو ہیں ان کے جواب پی ٹی آئی نے دینے ہیں کہ اگر 9 سال سے ان کی حکومت تھی تو جو ان کو 417 ارب روپے اضافی دیے گئے دہشت گردی سے لڑنے کے لیے، اگر اس کا نتیجہ یہ ہے تو پھر جواب دیں. یا تعلیم کی جو مخدوش صورتحال ہے، صحت کا بیڑا غرق ہوا ہے، امن و امان کا بیڑا غرق ہوا ہے پنجاب میں بھی، خیبر پختونخوا میں، تو جواب دینا پڑے گا. اور یہ سوال تو اٹھے گا نا کہ جی یہ ایسی حکومت رہی ہے جن کی بالکل شروع میں بھی بنوں میں جیل بریک ہوا، پچھلے مہینے پھر جیل بریک ہوا، حکومت کی تحلیل سے پہلے ابھی ان کی حکومت قائم تھی، کہ 2 دفعہ جو ہیں طالبان جو ہیں ان کی ناک کے نیچے سے جیل توڑ کر اپنے ساتھیوں کو رہا کر کے لے گئے ہیں. اور وہ جو پورا چیلنج تھا اس حکومت کے سامنے، اور میں بالکل اپنے بھائی کی قدر کرتا ہوں، خیبر پختونخوا نے بہت قربانی دی ہے، لیکن خیبر پختونخوا میں 9 سال جن کی حکومت تھی ان کا بھی تو کام تھا نا کہ وہ جو ہمارے سابقہ قبائلی علاقے تھے ان کو جو ضم کرنے کا، ایک مسلم لیگ نون کے دور میں ہم سب نے مل کر، انہوں نے بھی ہمارے ساتھ مل کر ضم کرنے کی جو آئینی ترمیم کی تھی، اس کے اوپر کیا وہاں بہتری آئی؟ کیا وہاں چیلنجز جو سے ان سے یہ نمٹے؟ تو نظر یہی آئے گا کہ ان کی صوبائی حکومتیں تو مکمل طور پر ناکام رہی ہیں. یہ جو جوابات ہیں ان کو انہوں نے جا کے عوام کو دینے، مجھے نہیں دینے، عوام کے سامنے جائیں گے، عوام اس کا فیصلہ کر دیں گے. مگر انشاءاللہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی آپ یہ کہہ رہے ہیں، کہہ رہا ہوں ذرا ایک بریک پر جانا ہے، میں ایگری کرتا ہوں. آپ دیکھیں اگلے ہاں اچھا سر، ایک بریک کے بعد میں آ رہا ہوں. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. آج تحریک انصاف نے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے اپنے استعفوں کی واپسی کے لیے. علی محمد خان صاحب، یہ ذرا بتائیے گا کیوں تحریک انصاف اپنے استعفوں کی واپسی کے لیے اتنی تگ و دو کر رہی ہے؟ دیکھیں، میں تو میرے چچا کی فوتگی ہوئی ہے تو میں تو گاؤں میں ہوں 1-2 دن سے، تو ایگزیکٹلی مجھے آج کا نہیں پتا ایگزیکٹلی، لیکن جو بیس لائن ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کسی بھی صورت میں ہم قومی اسمبلی جانا نہیں چاہتے تھے، نہ چاہ رہے ہیں. صرف ایک مقصد کے لیے آخر میں یہ فیصلہ ہوا کہ کچھ تعداد میں ہم چلے جائیں 2-3 چیزوں کے لیے، کہ اگر یہ حکومت کوئی ہوش کے ناخن لے اور الیکشن کی طرف جانا چاہے،
जो बहरहाल इनको जाना पड़ेगा, क्योंकि ये अवाम से अगर क्लेम करते हैं तो अवाम से डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मछली पानी में रहती है और मछली का पानी के बगैर गुजारा नहीं है। तो अगर ये अवामी लोग हैं, और ये तो बड़ा नारा लगाते थे कि वोट को इज्जत दो, पता नहीं वो वोट को इज्जत दो, ये वोट को उन्होंने किसी और चीज से एक्सचेंज कर लिया है, लेकिन बहरहाल जाना उनको पड़ेगा। हमारा मकसद ये था कि पार्लियामेंट में जाके एक तो अपोजिशन लीडर, क्योंकि केयर टेकर सेटअप में अपोजिशन लीडर की बड़ी अहमियत होती है, और ये जो राजा रियाज साहब हैं, बसद एहतराम, वो इनकी बी टीम भी नहीं है, कुछ सी टीम टाइप बंदे हैं, इन्हीं का बंदा है, उधर बैठ गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पे इमरान खान साहब के वोट पे अंदर चला गया था। तो एक तो हमें अपना अपोजिशन लीडर, दूसरा नेक्स्ट इलेक्शन के लिए जरूरी कानून साजी अगर कोई चाहिए तो वो एक किरदार, ये कुछ 7-8 महीने या 6 महीने के लिए नहीं था, ना तनख्वाहें लेने के लिए था, ना हमने लिया 1 रुपया तनख्वाह, ना हम लेंगे, सब कुछ हम छोड़ चुके हैं, सिर्फ अगले इलेक्शन के लिए जाना चाहिए। लेकिन जैसे ही इमरान खान साहब ने अंदर जाने की बात की, जनाब इनके तो आसान खता हो गए, हाथों के तोते उड़ गए, और वो स्पीकर साहब जो कहते थे कि इस तरह से आओ तो मैं एक्सेप्ट करूंगा, उस तरह से आओ तो मैं एक्सेप्ट करूंगा, फलाना करूंगा, ढिमकाना करूंगा, हाथ से लिखो तो एक्सेप्ट करूंगा, मैं तसल्ली करूंगा। उन्होंने तसल्ली नहीं, उन्होंने पता नहीं किसकी तसल्ली के लिए बहक जुम्बश कलम सबको फारिग किया। बहरहाल ये हमसे इतना डरते हैं, ये इमरान खान साहब के लोगों से इतना डरते हैं। ये फॉरेन फंडिंग वाला फैसला, ये आपकी नजर से गुजरा है, क्या ये मुश्किल नहीं होगी? क्योंकि इसके बाद इम्कान ये है कि फॉरेन फंडिंग कि आपकी जो दरख्वास्त थी वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुस्तरद कर दी, तो उसके बाद अब ये फंड्स भी जब्त हो सकते हैं और इलेक्शन कमीशन पार्टी के खिलाफ भी कार्रवाई कर सकता है। देखिए रहमान साहब, यू सेल्फ लॉयर, आप जानते हैं लॉ को। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मेरी बात ना माने, मेरी बात की कोई अहमियत नहीं है। इलेक्शन कमीशन जो इस वक्त एक तरह से हमारे खिलाफ पार्टी हुआ है, इलेक्शन कमीशन की अपनी खुद की मोहतरम कमिश्नर साहबान की ऑब्जर्वेशन है कि ये एट द मैक्सिमम फॉरेन फंडिंग नहीं है, ये प्रोहिबिटेड फंडिंग का केस है। इसमें अगर साबित हो जाता है तो अगर कोई पैसे आए हैं प्रोहिबिट तरीके से, वो कॉन्फिस्केट होंगे, पार्टी का निशान रहेगा, पार्टी की मेंबरशिप रहेगी, पार्टी की रजिस्ट्रेशन रहेगी, पार्टी इलेक्शन लड़ेगी अपनी उसी निशान पे। तो अगर ये साबित भी कभी अगर होता है प्रोहिबिटेड फंडिंग का, तो ये फॉरेन फंडिंग का तो केस नहीं है। तो एक तो ये तस्हीह मैं करना चाहूंगा। दूसरी बात यह है कि हमने तो अपने सारे गोशवारे सब कुछ हिसाब किताब दे दिया है। ये जो 40 साल से पाकिस्तान की सियासत की मंजी पे बैठे हैं, जिन्होंने पाकिस्तान की मईशत की मंजी ठोक दी है, इनको हमने जब कहा कि आप भी अपने पिटीशन में हमने जमा की कि ये नून और पीपल्स पार्टी और जमीयत और एमक्यूएम इनसे भी जरा मांगे, वो जो फिर ये लोग भागे इलेक्शन कमीशन से, तो इंशाल्लाह दूर दूर तक ये नजर नहीं आ रहे। चले मैं जरा अब ये, क्योंकि इस वक्त सबसे बड़ा मसला मईशत का है और IMF के साथ मुज़ाकरात वाला भी है। खुर्रम दस्तगीर साहब, होपफुल हैं आप कि ये IMF के साथ जो मामलात हैं, जो उनके एतराज़ात हैं, ये तमाम चीज़ें दूर हो जाएंगी, तहफ़्फ़ुज़ात, और ये मुआहदा जो है वो तय हो जाएगा? जी, मुझे बहुत तवक्को है। हमने इसके ऊपर बहुत मेहनत की है। अल्लाह ताला से करम की भी दुआ है कि इंशाअल्लाह इसका ड्राफ्ट जो उनका लेटर ऑफ अंडरस्टैंडिंग है वो इस वक्त लिखा जा रहा है, तो अगले चंद दिनों में इसका फैसला हो जाएगा। अच्छा, नेचुरली जो रुकावट आई है, जिसका हमें चैलेंज भी है, वो ये है कि जो जिस किस्म की सैलाब की तबाही पाकिस्तान में आई है, उसकी वजह से हमारी मईशत को, हमारी ज़राअत को एक बहुत बड़ा धचका लगा है, जिसकी वजह उसका जो असर है वो कैलकुलेट करने में हमें वक्त लगा है। लेकिन अब हमने IMF को बावर करा दिया है, तो मुझे बहुत तवक्को है कि अगले चंद दिनों में ये, अभी कल तक तो नेगोशिएशंस जारी थी, आज सुबह भी उनसे गुफ्तगू हो रही थी, लेकिन वीकेंड के दौरान जो है मुझे उम्मीद है कि सोमवार या मंगल तक जो है वो लेटर ऑफ अंडरस्टैंडिंग। ये बात क्योंकि हुई, आपकी जाहिर बात है मिनिस्टर इंचार्ज हैं आप इस चीज के, तकसीमकार कंपनियों की कारकर्दगी के हवाले से क्या IMF को कोई तहफ़्फ़ुज़ात है? जी, उनको तहफ़्फ़ुज़ात पैदा हुए थे, और वो अब नंबर्स तो बड़े वाज़े थे ना कि जी जो जुलाई से सितंबर की सहमाही थी, उसमें एक तो सैलाब आया सितंबर में, जिसकी वजह से जो अगस्त के आखिर में उसकी वजह से हमारी कुछ जो बाज़याबी थी बिलों की वो मुतासर हुई थी। लेकिन अब हमने उनको जो सर्टिफाइड नंबर्स हैं
अक्टूबर से दिसंबर के जो थे, वो जो तमाम जो कमी आई थी वो हमने अल्लाह के करम से उसको पूरा कर लिया है। तो वो जो बिल रिकवरी है इट्स अगेन बैक अप टू 90% प्लस। तो अब वो वहां से तो इशू नहीं है। और सर वो देखिए उनकी बार बार उनका मुतालबा यही होता है कर्जों के हवाले से भी गर्दिशी कर्जे जी वो ये कहते हैं कि आप गर्दिशी गैस और बिजली के जो गर्दिशी कर्जे हैं उनका भी खात्मा हो जाएगा। जी फिर मेरे भाई नाराज हो जाएंगे। अब ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा सर्कुलर डेट जो है 31 मार्च को 2467 अरब रुपए छोड़कर गए थे, जो फिर हमने पहले कम किया है, अब सैलाब की वजह से फिर बढ़ा, फिर उसको कम कर रहे हैं। उनका मुतालबा सिर्फ यही है कि वो तमाम इश्यूज जिनको आपने मौखर किया था वो आप कंज्यूमर से रिकवर करें। हमने उन्होंने ये बताया कि अब टैरिफ में तो हमने पिछले मौसम गर्मा में इजाफा कर दिया था, अब बेस टैरिफ जो है, जो बुनियादी टैरिफ है, उसमें अब इजाफा नहीं हो सकता। सिर्फ ये कि जो अगर रिकवरीज हैं वो इंशाल्लाह आगे वाले महीनों में हम उनके साथ इस वक्त उनसे गुफ्तगू जारी है कि उसका शेड्यूल क्या होगा। तो अल्लाह मुझे बहुत तवक्को है कि IMF के साथ मामला जो है वो अच्छे तरीके से हल हो जाएगा। और सर ये लोगों के तो जाहिर बात है, लोग बड़े डरे हुए हैं कि कोई बहुत ज्यादा बोझ पड़ जाएगा बिजली की कीमतों और गैस की कीमतों को लेकर। नहीं देखिए हमारी यही IMF से बहस है, क्योंकि देखिए हमें जो वजारत तवानाई है शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में हमें दो काम करने हैं। हमें बिजली के सेक्टर को भी जिंदा रखना है, लेकिन हमें पाकिस्तान के अवाम का जो मफाद है उसको भी प्रोटेक्ट करना है। तो हमारी तो पूरी कोशिश यही है कि जो भी इसमें फैसला होगा, जो 300 या उससे कम यूनिट इस्तेमाल करने वाले जो हमारे 75% सार्फिन हैं, जिन्हें आप कह सकते हैं कि वो गरीब हैं या मुतवसत तबके के हैं, उनको इससे जो है वो मुस्तस्ना रखा जाए और जो बोझ अगर डलना है वो उन्हीं पर हो जो इसको उठाने के काबिल है। अच्छा, तो क्या सर उनके लिए फिर क्यों हल क्या निकल सकता है अब आपकी नजर में? क्या कोई पैकेज होगा, कोई स्पेशल रिलीफ दिया जाएगा ताकि उन लोगों पर ज्यादा बोझ ना पड़े? नहीं, उनके ऊपर देखिए, नहीं जिस तरह मैंने कहा, हमने जो पिछली गर्मियों में जो तब्दीलियां की थी वो अपनी जगह पर अब खड़ी रहेंगी। जो अगले हमें रिकवरियां करनी, मतलब हमने सैलाब की वजह से आप देखिए ना 10 अरब रुपए के बिल माफ कर दिए थे। अब IMF जी कहते हैं कि जी आप ये जो आपने माफ किए हैं इसका कोई ना कोई हल सोचें। तो हमारी तो पहली कोशिश यही है कि वजारत खजाना जो है वो अपने बजट में से इस 10 अरब को करे, अदरवाइज ताकि हमें रिकवर ना करना पड़े सार्फिन से। इस तरह के बहुत सारे मामलात हैं, छोटे छोटे बड़े बड़े पेचीदा किस्म के, लेकिन कोशिश इस तरह मैंने कहा यही है कि जो 300 या उससे कम यूनिट इस्तेमाल करने वाले हमारे टोटल सार्फिन का 75% है तकरीबन, उन पर कोई बोझ ना आए, और जो आने और जो बोझ हमें डालना भी है वो आने वाले महीनों में उसको पूरी तरह स्टैगर किया जाए ताकि आहिस्ता आहिस्ता जो है कम कम करके रिकवरियां हों। ठीक, राइट, एक ब्रेक पर जा रहा हूं, जरा ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो गुफ्तगू जारी रहेगी। ब्रेक के बाद प्रोग्राम एक मरतबा फिर से खुशामदीद। अली महमूद खान साहब, हुकूमत बहुत सारी चीज़ों का, मुआशी मुश्किलात का जिम्मेदार आपको समझती है, आपकी तनकीद भी है, लेकिन क्या आपके पास इन मुआशी मसाइल का कोई हल या कोई प्लान है, या ये मसाइल आप हल कर लेंगे अगर आप वापस आते हैं? इंशाल्लाह क्यों नहीं हल करेंगे। जो काम हम पहले एक दफा कर चुके हैं दूसरी बार करना तो आसान है। 2019 में कोई अप्रैल 2019 में कोई 4.5-5 अरब डॉलर फॉरेक्स रिजर्व पे हम बैठे हुए थे। बड़ा एशियन टाइगर ने बना दिया था, मियां साहब ने। ऐसा एशियन टाइगर था जो अपाहज था, पोलियो ज्यादा था, नाखून शाखून उसके निकाले हुए थे। क्या वजह थी कि अगर ये 5 साल इतनी जबरदस्त इन्होंने माशी तरक्की के जो है वो संग मील अबूर किए थे, 4.5 अरब डॉलर के फॉरेक्स रिजर्व्स अल्लाह ताला की करम से लाइटर नोट, अगर आपने भी मसाइल हल कर लिए थे, उन्होंने भी मसाइल हल कर लिए थे, तो मुल्क के अभी मसाइल हैं क्यों? साहब भाई मेरे, आप मसाइल मैं बता देता हूँ ना जी। मसाइल ये हैं कि 2013 से 18 तक मुल्क में गंदम की वाफर पैदावार थी, और इतनी ज्यादा गंदम थी कि हम गंदम एक्सपोर्ट करते थे। PTI के दौर में गंदम जो है वो मुल्क से नापैद होगी, पैदा होना बंद होगी। क्या हुआ? अच्छा भाई, एक मिनट दे जरा, मैं आता हूँ जी। अली भाई कर ले बात आप पूरी। ये इनको जरा थोड़ा थपकी दें, रिलैक्स कराएं।
आपने वैसे इनको तंग नहीं किया, इतने होम्योपैथिक सवाल पूछे इनसे। आ जाया करें यार प्रोग्रामों में, हम भी जब मिनिस्टर थे तो आ जाते थे, रोज बैठा होता था मैं। देखें सिंपल 3-4 बातें मैं इनके सामने रखूंगा। आपकी एक्सपर्ट टीम थी, हम बड़े नालायक थे, 6 पे हमने छोड़ा, अगर 7 पे नहीं कर सकते थे 6 पे आप रखते, नेगेटिव आप लेके गए। हम कोरोना के दौरान 3 की जीडीपी पे चला के, अभी तो कोरोना नहीं है ना मेरे बड़े भाई, कोरोना के दौरान इमरान खान 3 की जीडीपी पे लेके चला था, 6 पे छोड़ के गया। किसी भी सूरत में इस बात को हम मानने के लिए तैयार नहीं है कि अगर आप इतने एक्सपर्ट थे, आखिर क्या हुआ कि 6 से हम मनफी 0 से भी आप नीचे चले गए हैं। हमारा सारा $7 अरब का फॉरेक्स रिजर्व हमने आपके पास छोड़ा है यार। करप्शन करके भी बंदा इतना नहीं कम कर सकता। आपको गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में आपका नाम आना चाहिए कि आप 0 से नीचे जाने का एजाज सिर्फ पीटीआई को हासिल हुआ 2020 में। $3 अरब 0 से नीचे सिर्फ 1952 के बाद 2020 में गए थे। देखें माशी तरक्की हमारी 6 की थी, ज़राअत 4.4 माइनस में जाने का एजाज सिर्फ आपको हासिल हुआ है 52 के बाद। शरह नमू, सुने आपके करनामे नहीं अपने बता रहा हूं, 7.2 पे था। बताएं आज आपकी शरह सनती शरह नमू कितनी है? खिदमात का शुबा जो हमारी सर्विसेज 6.2% पे ग्रो कर रहा था, आज बताएं कितना है? हम जो है $125 का डॉलर पर बैरल पेट्रोल लेके, चले अब जरा पेट्रोल कहती हैं सर, उसको 149 का बेच रहे थे। कंक्लूडिंग रिमार्क्स जो है ना 260 का बेच रहे हैं, आप 85 का लेके 260 मुझे का हुकूमत बेच रहे हैं। सर जरा सवाल जरा सुन लें सर। एक्सपेक्टेशन ये है, जारी बात है आप लोगों के पास तजर्बा भी है कि चले मजीद खराबी ना से एक फुल स्टॉप जरूर लग जाए। बेशक अगर फर्ज कर ले हालात पहले खराब थे तो डॉलर है, ज़र मुबादला के ज़खायर है, यहां से चीजें बेहतरी की तरफ जो है वो जानी चाहिए। तो वो सर जो होप चाहिए होती है या बेहतरी के जो आसार होते हैं वो अभी तक क्यों नहीं हमें जो है वो नजर आ रहे हैं? देखिए 2 बातें हैं इसमें। एक तो ये है कि दुनिया में जब से रूस ने यूक्रेन पर हमला किया है, एक वर्ल्ड वाइड एनर्जी क्राइसिस है। हमें बहुत बड़ा क्राइसिस ये इस बात का है कि पाकिस्तान की इंडस्ट्री को चलाने के लिए जो एलएनजी हमें चाहिए वो दुनिया में अवेलेबल ही नहीं है। और उसकी जो वाहिद हमारे पास आज भी सोर्स है वो वही 2015 का मुआहिदा है जो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत करके गई थी। उसमें इन्होंने 5 लोड थे, उसमें 2 इनका इन्होंने भी इजाफा किया, इनको भी मैं साथ ऐड कर लेता हूं। लेकिन उसके अलावा कतर के अलावा हमारे पास कोई सोर्स नहीं है एलएनजी का। तो एलएनजी का ना होना हमारी पावर इंडस्ट्री के लिए, ओवरऑल इंडस्ट्री के लिए बड़ा डेंजरस है। लेकिन ये एक फैक्ट है कि वो नापैद है दुनिया में। इसी तरह कोयले की कीमत जो है वो 4 गुना हुई पिछले साल के दौरान, जो इनके दौर में नहीं हुई थी जब तक ये इनकी हुकूमत थी। इस तरह की बहुत सारे बहरान ऐसे आए हैं कि वर्ल्ड वाइड लिक्विडिटी क्राइसिस है। जो मैं इनसे एक्चुअली सवाल पूछ रहा था कि हमें भाई जो कहते हैं 85 का लेके 260 का क्यों बेच रहे हो भाई? बहुत बड़ा क्राइसिस ये है, सुनिए, बहुत बड़ा क्राइसिस ये है कि 2013 से 18 के दौरान यही मिट्टी थी, यही किसान था जो पाकिस्तान पीटीआई के दौर में गंदुम पैदा होना बंद हो गई। सर मैं वही किसान था जो कपास पैदा कर रहा था, पीटीआई के दौर में कपास पैदा होना बंद हो गई। वही किसान था जो चीनी पैदा कर रहा था, पीटीआई के दौर में चीनी पैदा होना बंद हो गई। और ये तीनों चीजें जो हैं ये खुद इनके वजीर खजाना कहते थे कि हम नेट फूड इंपोर्टर हो गए। जो पाकिस्तान का शिफ्ट है, जो पाकिस्तान की तबाही है नेट फूड इंपोर्टर बनने की, उसकी जिम्मेदारी इनके ऊपर है, हमारे ऊपर नहीं। लेकिन हमें इसको मैनेज करना है। मैं आपसे ये हमारी जिम्मेदारी है कि जो भी ये खराबी पीटीआई करके गई है हम उसको ठीक कर रहे हैं, करेंगे। और इंशाल्लाह अपना रिकॉर्ड जो है ये लेकर अक्टूबर में पाकिस्तान के अवाम के पास जाएंगे। अभी तो इनका इम्तिहान होने लगा अप्रैल में, जब ये खैबर पख्तूनख्वा ने पंजाब में अपनी तबाह अमन अमान का, तबाह मईशत का, तबाह तालीम का, तबाह शहर का, तबाह इंफ्रास्ट्रक्चर का जब जवाब देंगे तो जवाब आ जाएगा आवाम से। सर टाइम खत्म हो गया जी। अली भाई 10 सेकेंड है, आप कह लें आप जी। इस कौम पे रहम करें, इस कौम को मजीद तबाह ना करें। इसने आपके साथ बुरा नहीं किया, 3 बार आपके लीडर को वज़ीर आज़म बनाया और बदला ना ले आप इससे। और बहुत शुक्रिया अली महमूद खान साहब, प्रोग्राम से इतना इजाजत दीजिए। अल्लाह ने के बाद।